دنیا سے بدترین سے بدترین مشرک سے بھی جا کر پوچھ کہ وہ اپنے بت کے بارے میں کتنا مخلص ہے، ہندو سے پوچھ وہ اپنی گائے کے بارے میں کتنا مخلص ہے، کہ یہودی سے پوچھ وہ اپنے مذہب کے بارے میں کتنا مخلص ہے، عیسائی سے پوچھ کہ وہ اپنے مذہب کے بارے میں کتنا مخلص ہے، تجھے اپنے نبی کے ساتھ اتنا بھی اخلاص نہیں ہے کہ ایک آدمی لبیک کا نعرہ لگاتا ہے اور تو کہتا ہے مولانا یہ سیاسی نعرہ ہے، تو نے کلمہ کون سا پڑھا ہے؟